أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم viewers آج کی presentation میں statistics کا ایک topic range کو discuss کیا جائے گا viewers آج ہم range کو discuss کریں گے ان values کی range find کریں گے جس میں frequency given نہیں ہوتی یعنی ungrouped data کے questions میں ہم range find کریں گے آج viewers range نکالنے کا طریقہ بڑا آسان ہوتا ہے مختلف values آپ کے سامنے دی ہوتی ہیں مختلف terms ٹھیک ہے اس میں سے largest value آپ نے select کرنی ہے اور جو سب سے smallest value ہوگی وہ آپ نے select کرنی ہے پھر largest value میں سے smallest value آپ نے minus کر دینی ہے وہ آپ کی range ہوگی اب دیکھیں گے اور یہ ہمارے پاس مختلف قسم کی values ہیں 1400 1450 1520 1380 1485 1495 1575 and 1440 یہ مختلف قسم کی values ہیں viewers ہمارے پاس اب ہم نے سب سے پہلے دیکھنے largest value کون سی ہے ہمارے پاس تو largest value ہے ہمارے پاس 1575 اس سے بڑی کوئی value نہیں ہے ٹھیک ہے viewers اس سے بڑی ہمارے پاس کوئی value نہیں ہے تو largest value کو ہم denote کرتے ہیں xm سے ٹھیک ہے ہمارا xm ہوگا 1575 اور x naught کیا ہوگا x naught سے مراد سب سے چھوٹی value اس میں کون سی سب سے چھوٹی کون سی ہے بھئی یہ 1400 ہے 1400 سے چھوٹی کوئی ہے اس میں یہ ہے 1380 اس سے چھوٹی value نہیں ہے لہٰذا سب سے x naught جو ہوگی ہماری یہ بھی ہوگی ٹھیک ہے 1380 یعنی 1380 اب یہ سمپل پروسس ہے اس میں ہم نے سب سے بڑی والی بھی لکھ لی سب سے چھوٹی والی بھی لکھ لی ہمارے پاس جو کوئسچن میں مختلف ویلیوز دی ہوئی تھی ٹھیک ہے اب سب سے بڑی والی کو ہم کہتے ہیں ایکس ایم اور سب سے چھوٹی والی کہتے ہیں ایکس ناٹ اب فارمولا رینج کا ہوتا ہے رینج از ایکول ٹو ایکس ایم مائنس ایکس ناٹ سمپل ویلیو مائنس کر دیں ایکس ایم ہمارا کیا ہے 1575 مائنس 1380 اس کو مائنس کریں گے تو وہ ہمارا آنسر آجائے گا آپ مائنس کر دیں کیلکولیٹر سے مائنس کر سکتے 1575 مائنس 1380 یہ آجائے گا آپ کا 195 ٹھیک ہے آپ کا رینج آجائے گا 195 اس طریقے سے ویورز رینج فائن کے جاتے ہیں فور ان گروپ ڈیٹا کے کوئسچنز میں ویورز ایک چیز میں آپ کو یہاں پہ اور ڈسکس کر دوں کہ کوفیشنٹ آف رینج کیا ہوتا ہے کوفیشنٹ آف رینج جو ہوتا ہے اس کا فارمولا تھوڑا سا ڈیفرنٹ ہوتا ہے کہ اوپر ہم نے مثال میں یہ کوفیشنٹ آف رینج ٹھیک ہے ویورز کوفیشنٹ آف رینج اس کا فارمولا یہ ہوگا ایکس ایم مائنس ایکس ناٹ ڈیوائڈیڈ بائی ایکس ایم پلس ایکس ناٹ ٹھیک ہے اس میں ڈویژن بھی ہو رہی ہوتی ہے تو اوپر ہم مائنس کریں گے ویلیوز کو یعنی کہ 1575 مائنس 1380 اور نیچے انہی دونوں کو پلس کر دیں گے وہ ہمارا کوفیشینٹ آف رینج ہو جائے گا تو اس کو ہم نے مائنس تو کر لیا مائنس کر کے ہمارا کیا آنسر آیا تھا 195 اب پلس بھی کر لیتے ہیں پھر اس کو ڈیوائڈ کرتے ہیں ٹھیک ہے اس کا آنسر آ جائے گا 1575 مائنس پلس 1380 یہ آ جائے گا آ جاتا ہے ویورز اس کا آنسر 2955 اس کو دین ہم ڈیوائڈ کرتے ہیں ہمارا دیکھتے ہیں ہمارا 195 ڈیوائڈیڈ بائی 2955 0.06 ویورز ہمارا یہ کوفیشینٹ آف رینج ہے ٹھیک ہے ویورز کوفیشینٹ آف رینج آ گیا ہمارا 0.06 اس طریقے سے بھی اس کو کوفیشینٹ آف رینج فائنڈ کیا جاتا ہے یعنی رینج کا فارمولا ہوتا ہے سب سے بڑی ویلیو میں سے سب سے چھوٹی ویلیو مائنس کر دو اور کوفیشینٹ آف رینج کا فارمولا ہوتا ہے سب سے بڑی میں سے سب سے چھوٹی مائنس کرو پھر تقسیم کرو سب سے بڑی جمع ایک ایگزامپل اور کر لیتے ہیں سمپل سی ایک ایگزامپل رینج اور کوفیشینٹ آف رینج معلوم کرتے ہیں اس کو فار ایگزامپل ہمارے پاس بھی اور ویلیوز ہیں 10 15, 7, 3 اور 2 فور ایگزامپل ہمارے پاس یہ ویلیوز ہیں ٹھیک ہے اب ہم نے دیکھنا ہے سب سے لارجسٹ ویلیو کون سی ہوگی سب سے لارجسٹ کون سی 15 کو ہم اس میں ایکس ایم کنسیڈر کریں گے ایکس ایم ہمارا 15 ہے اور ایکس ناٹ کیا ہے
सबसे छोटी वैल्यू कौन सी है? सबसे छोटी वैल्यू दो है, तो एक्स नॉट हमारा दो होगा। तो रेंज क्या होगा हमारा फिर? रेंज का फॉर्मूला होता है एक्स एम माइनस एक्स नॉट, वैल्यूज पुट करेंगे 15 माइनस 2, आंसर आ जाएगा 13। रेंज आपका आ गया यहाँ पे 13। अब बात करते हैं कोफिशियंट ऑफ रेंज, ठीक है, कोफिशियंट ऑफ रेंज। कोफिशियंट ऑफ रेंज का भी और फार्मूला होता है, ऊपर वैल्यूज माइनस होंगी एक्स एम माइनस एक्स नॉट और डिवाइडेड बाय एक्स एम प्लस एक्स नॉट, ठीक है। ऊपर हम कर देंगे 15 माइनस 2 क्योंकि सबसे बड़ी 15 थी और सबसे छोटी वैल्यू 2 थी, और नीचे इन्हीं दोनों को हम प्लस कर देंगे, ये हो जाएगा 13 डिवाइडेड बाय 17, ठीक है, क्योंकि 15 प्लस 2 17 होता है। इसको हम डिवाइड करते हैं, 13 डिवाइडेड बाय 17 हो जाता है 0.76, 0.76 आंसर आ जाएगा इसका कोफिशिएंट ऑफ रेंज का। ये व्यूअर्स आज का टॉपिक था स्टैटिस्टिक का, एक टॉपिक आज ये डिस्कस करना था कि रेंज क्या होता है फॉर अनग्रुप डाटा के क्वेश्चन। फ्रीक्वेंसी वाले क्वेश्चन में जाने के ग्रुप डाटा वाले क्वेश्चन में थोड़ा सा मेथड डिफरेंट होता है, उसको हम फर्दर बाद में डिस्कस करेंगे कि ग्रुप डाटा के सवालों में रेंज और कोफिशिएंट ऑफ रेंज कैसे फाइंड किया जाता है। लेकिन अनग्रुप डाटा के क्वेश्चन को आज डिस्कस करना था, उसमें ऐसे ही फाइंड किया जाता है कि मुख्तलिफ वैल्यूज आपको दी होंगी, सबसे बड़ी वैल्यू आपने पिक करनी है जिसको एक्स एम से डिनोट किया जाता है और सबसे छोटी वैल्यू को पिक करना है, जैसे एग्जांपल में एक्स एम 15 और एक्स टू एक्स नॉट 2, सबसे बड़ी वैल्यू में से सबसे छोटी वैल्यू माइनस कर देनी है, वो हमारा रेंज आ जाएगा। और कोफिशिएंट ऑफ रेंज में फार्मूला होता है एक्स एम माइनस एक्स नॉट डिवाइडेड बाय एक्स एम प्लस एक्स नॉट, ठीक है, उसको डिवाइड में प्लस भी करना है फिर, तो वो हमारा इस एग्जाम्पल में हमारा ये हुआ 15 माइनस 2 डिवाइडेड बाय 15 प्लस 2, 13 डिवाइडेड बाय 17, हमारा आंसर है 0.76। Thanks for watching of this presentation. We are next time, I'm inshallah to see your topic is up. Khuda hafiz.